बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद फजल। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको सबसे पहले अहम खबर से आगाह करते चले और आपको बताते चलें कि साहिबजादा तजम्मुल वसीम डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर के मुताबिक आपको बताते चलें कि डेप्यूटी कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी सफ़ीउल्लाह गोंदल की हिदायत पर CEO डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी ने ड्यूटी में संगीन गफलत और रात के औकात में ड्यूटी से गैर हाजिरी पर मेडिकल ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पताल चिन्योट डॉक्टर मोहम्मद उमैर असलम को फौरी तौर पर ज़िला चिन्योट से चार्ज छोड़ने और हेल्थ डिपार्टमेंट लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया। मज़कूरा मेडिकल ऑफिसर के खिलाफ मरीज के इलाज मुआलजे में गफलत बरतने पर पैडा एक्ट के तहत महकमाना कार्रवाई के लिए भी महकमा हेल्थ और पॉपुलेशन को तहरीर कर दिया गया है। डेप्यूटी कमिश्नर की हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी की टीम ने रात 12 बजे अस्पताल की अचानक इंस्पेक्शन की तो मेडिकल ऑफिसर ड्यूटी से गैर हाजिर पाया गया, जिसके बायस मरीजों को इलाज मुआलजे में भी परेशानी का सामना करना पड़ा। अलावा अजीब बायोमेट्रिक रिकॉर्ड के मुताबिक मज़कूरा मेडिकल ऑफिसर गुज़िश्ता महीनों के मुख्तलिफ अय्याम में भी रात की ड्यूटी से गैर हाजिर था, जिस पर एक्शन लिया गया। अलावा अजीब दौरान इंस्पेक्शन मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर जाहिद हसन डेप्यूटी मेडिकल सुपरिटेंडेंट की नाकिस कारकर्दगी पर जिम्मेदारियों से हटा दिया गया। चिन्योट से साहिबजादा तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक आपको बताते चलें कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का विजनपुर अमन अशरा मुहर्रम डेप्यूटी कमिश्नर सफ़ीउल्लाह गोंदल का ज़िलाई एमरजेंसी ऑपरेशनल सेंटर कंट्रोल रूम का दौरा। एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर राना मोहम्मद उमर और वासिक अब्बास हल भी हमरा थे। इस मौका पर डेप्यूटी कमिश्नर सफ़ीउल्लाह गोंदल ने कहा कि कंट्रोल रूम में तमाम स्टाफ 24 घंटे मुतहरिक है। ज़िला भर में जुलूसों के रूट्स और मजालिस के मकामात की बारीक बीनी से मॉनिटरिंग की जा रही है। तमाम इदारे अमनो अमान कायम रखने के लिए चौकस हैं। कंट्रोल रूम में CCTV कैमरों के जरिए जुलूस और मजालिस के मकामात की मॉनिटरिंग भी जारी है। शोहदाए करबला के किरदार को अपनाए बगैर ज़िंदगी जो है वो मुश्किलात से गुज़रती है। आपको बताते चलें कि अक्टूबर टेक्सिंग से मियाँ अब्दुल जब्बार ताहिर की रिपोर्ट के मुताबिक उम्मत मुस्लिमा अगर अज़मत रफ्ता हासिल करना चाहती है तो उसे शोहदाए करबला के किरदार पर अमल पैरा होना पड़ेगा। शोहदाए करबला के किरदार को अपनाए बगैर कामयाबी नहीं मिलेगी। मरकज़ी जामे मस्जिद तकवा बिलमकाबिल वली विलास जुगनू पाक तोबा में सालाना 8वीं दर्स से कुरान और हदीस शोहदाए मदीना और करबला के शुरका से मारूफ मजहबी स्कॉलर और महबूब अव्वाम अल्लामा मोहम्मद नासिर मदनी ने खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि शोहदाए इस्लाम मदीना मनवरा मुराद नबवी सैयदना फ़ारूक आज़म हो या दामाद नबी सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान या इमाम आली मकाम सैयदना हुसैन इब्ने अली रज़ी अल्लाह का किरदार हमारे लिए मशअल राह है। उन्होंने कहा कि मैदान करबला में आले रसूल ने अपने चेहरों को बेपर्दा ना होने दिया। एक हमारी ख़वातीन है कि पर्दा करना उनके लिए मुश्किल तरीन बन चुका है। उन्होंने कहा कि कोरोना के ज़माने में मास्क पहनकर दम ना घुटना तो अब भी पर्दा करने से दम ना घुटने का इज्तिमा है। इज्तिमा से मौलाना डॉक्टर और हकीम पीर मोहम्मद रफ़ीक अनवर चिश्ती, मौलाना उबैदुर रहमान जाहिद, मौलाना गुलाम मुर्तज़ा नफीसी, प्रोफेसर हाफिज़ मोहम्मद ताहिर, महमूद अल हुसैनी, मुफ्ती मोहम्मद आसिफ, मौलाना मुजीबुर रहमान लुधियानवी, मौलाना सादुल्लाह लुधियानवी, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद उसामा अनवर, मौलाना उमर फ़ारूक लुधियानवी, मौलाना कारी उमर हयात नागरवी, मौलाना अब्दुर्रहमान अब्बासी, मुफ्ती मोहम्मद नुमान अब्बासी, मौलाना मोहम्मद आमिर अमीन मुबल्लिग ख़त्म नबूवत, मौलाना मोहम्मद अरशाद ने भी खिताब किया। इज्तिमा से मौलाना मोहम्मद इब्राहीम हनफी ने खिताब करते हुए कहा कि हमें सहाबा कराम और अहले बैत अज़ाम की पाकीज़ा ज़िंदगियों का मुताला करना चाहिए ताकि हमारी फ़ानी ज़िंदगियों में इनकलाब बर्पा हो सके। उन्होंने कहा कि करबला के मैदान में ऐन जंग के मौका पर भी सैयदना हुसैन इब्ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नमाज ना छोड़ी और ना ही तिलावत कुरान करीम। आज हम तमाम तर आसाइशों के बावजूद भी नमाज पढ़ते हैं और ना ही तिलावत कलामुल्लाह करते हैं। उन्होंने कहा कि दुनियावी और आखिरी फ़ौज़ो फलाह के लिए ज़रूरी है कि हम भी नमाज और तिलावत के साथ साथ दिगर अमूर ज़िंदगी में इस्लामी अहकामात पर अमल पैरा हों।
اٹک سے ہمارے نمائندے حمید احمد آوان کی رپورٹ کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ آج 10 محرم الحرام کا مرکزی جلوس امام بارگاہ محلہ کیمبل پور سیدہ سے برآمد ہو کر اپنے روایتی راستوں سے گزرتے ہوئے امام بارگاہ محلہ کربلا میں اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے راستوں میں پانی کی سبیلیں اور کھانے کا بندوبست بھی کیا گیا۔ زائرین کے لیے اس دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے حکم پر بھی ٹھنڈے اور میٹھے پانی کے سٹور لگائے گئے۔ ڈی پی او اٹک نے آئی جی پنجاب کے حکم کے مطابق فل پروف سیکیورٹی کا بندوبست کیا۔ پولیس کی نفری کے علاوہ رضاکار فورس اور دوسرے رضاکاروں نے بھی اپنی خدمات سر انجام دی۔ ڈی پی او اٹک ڈاکٹر سردار غیاث گل خان اور ڈپٹی کمشنر اٹک راؤ عاطف رضا نے بھی مرکزی جلوس کی سیکیورٹی اور باقی انتظامات کا جائزہ لیا۔ 1122 کی طرف سے کسی بھی حادثے کی صورت میں مکمل انتظامات کے علاوہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے فیلڈ ہسپتال کی گاڑیاں اور ڈاکٹرز نے بھی اپنی خدمات انجام دی۔ جلوس کے شرکاء کا کہنا تھا کہ اس دفعہ حکومت پنجاب کی طرف سے جو پہلے کی نسبت اور بھی بہتر انتظامات کیے گئے ہیں، ہم وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ میکلوڈ گنج میں 10 محرم الحرام کا جلوس جو ہے وہ اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ اسی حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اور بتاتے چلیں کہ 10 محرم الحرام کا مرکزی جلوس امام بارگاہ حسینیہ میں اختتام پذیر ہوا۔ 10 محرم الحرام کا جلوس مرکزی امام بارگاہ حسینیہ سے برآمد ہوا اور اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا واپس امام بارگاہ میں ختم ہوا۔ جلوس میں عزاداروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ 10 محرم الحرام کے جلوس میں عزادار نوحہ خوانی سینہ خوبی کر رہے ہیں۔ مرکزی جلوس کے راستوں پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ سیکیورٹی میں پولیس ایلیٹ فورس، پیٹرولنگ پولیس اور لیڈیز پولیس کی بھاری نفری شامل ہے۔ 10 محرم الحرام کے جلوس میں ایلیٹ فورس کی جانب سے چھتوں پر سنیپر بھی تعینات کیے گئے۔ جلوس میں ریسکیو 1122 کی ٹیمیں شامل ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے جلوس میں شامل ہونے والے افراد کے لیے میٹھے پانی کی سبیل بھی لگائی گئی ہے۔ ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ صحبت پور بلوچستان میں اسی حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ سرور خان کٹوہر کی رپورٹ کے مطابق آج ملک بھر کی طرح 10ویں محرم الحرام یوم عاشور کے دن پر ضلع صحبت پور میں بھی سید حسین شاہ، سید محمد یار شاہ اور سید شاہد علی جیلانی کی سربراہی میں مرکزی جلوس حسینیہ امام بارگاہ سے برآمد ہوا، جو اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا مین چوک پر پہنچ کر نماز ظہرین ادا کی گئی۔ نماز ظہرین کے بعد عزاداران نے ماتم حسین شروع کیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ عزاداران نے زنجیر زنی کی اور خود پر مختلف آلات سے وار کیے۔ ماتم کے بعد سید موجن علی شاہ جیلانی کے آستانے پر پہنچ کر لنگر نیاز کیا اور شام کو سید مہر علی شاہ کاظمی کے آستانے پر پہنچ کر اختتامی شام غریبہ منایا جائے گا۔ اگر سیکیورٹی کی بات کی جائے تو ایس ایس پی صحبت پور ذیشان علی بروہی کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت اہتمام کیے گئے۔ بلوچستان کانسٹیبلری اور ایف سی جوانوں کی بھاری نفری تعینات کی گئی ہے۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ ملک بھر کی طرح لاہور کے علاقے مانگا منڈی میں یوم عاشوراء کی مجالس کا اہتمام کیا گیا۔ یوم عاشوراء کا مرکزی جلوس امام بارگاہ قصر علی علیہ السلام سے برآمد ہو کر اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ گل الزہرا پر اختتام پذیر ہوا۔ آپ کو اسی حوالے سے بتاتے چلیں کہ مانگا منڈی میں یوم عاشوراء کی مجالس کا اہتمام کیا گیا۔ امام بارگاہ قصر علی علیہ السلام میں شبیہ ذوالجناح برآمد ہوئی
اور عزاداروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی، جس میں ذاکر عرفان خادم جعفری نے خطاب فرمایا اور نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت کے فضائل اور مصائب بیان کیے۔ حرف آخر کے طور پر یہ شبیہ ذوالجناح برآمد ہوا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ماتمی زنجیر زنی کرتے ہوئے امام بارگاہ گل الزہرا پر اختتام پذیر ہوئی۔ عزاداروں کی مرہم پٹی کے لیے ریسکیو کا عملہ بھی الرٹ نظر آیا۔ جلوس کے راستوں پر عزاداروں کے لیے مختلف مشروبات کی سبیلوں کا اہتمام بھی کیا گیا۔ جلوس کے داخلی اور خارجی راستوں پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے، جس میں مجلس شرکاء کو سخت تلاشی کے بعد داخلے کی اجازت دی جائے گی۔ ناظرین اب خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے، اور آپ کو بتائیں کہ دو سگے بھائیوں نے منشیات سے توبہ کر لی ہے۔ اسی حوالے سے آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ بھائی مہر اقبال عرف بالو حراج اور مہر قصور حراج منشیات کے جرائم سے توبہ طائب ہو گئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں میاں عبد الوحید عمرانہ، کرائم رپورٹر MB نیوز ساؤتھ پنجاب، کہ بستی تھانہ الپا کی مسجد میں قرآن پاک پر حلف اٹھایا گیا۔ اس موقع پر مسجد کے امام اور اہل علاقہ نے معززین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ مہر اقبال عرف بالو حراج اور مہر قصور حراج نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ اب معاشرے کے مفید شہری بن کر زندگی گزاریں گے اور کسی بھی منشیات کی جرائم کی سرگرمی کا حصہ نہیں بنیں گے۔ ان کے والد محمد اسلم حراج نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کے بیٹے اب مکمل طور پر منشیات سے توبہ کر چکے ہیں۔ انہوں نے قرآن پاک پر حلف اٹھایا، لہٰذا پولیس ان کو ناجائز تنگ نہ کرے۔ علاقہ معززین میں امام مسجد محمد رب نواز مہر مظہر حراج، علاقہ الپا نمبردار اللہ دیتا حافظ اکرم حراج، بابڈا آفیسر مختار حراج، اللہ دیتا محمد نواز رفیق حراج، اکرم حراج، مہر تنویر حراج، عامر حراج، خان محمد، محکمہ زراعت اقوام حراج اور دیگر موجود تھے۔ ناظرین اب خبر شامل کرتے ہیں صادق آباد سے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ صادق آباد سے یوم عاشوراء کا جلوس نہایت عقیدت احترام کے ساتھ قصر رباب بارگاہ سے برآمد ہوا اور اپنے مرکزی راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ پنجتن پاک پر اختتام پذیر ہوا، جس میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ سول ڈیفنس ریسکیو 1122 پنجاب پولیس کی بھاری نفری کے ساتھ فرائض سر انجام دیے گئے۔ راستوں میں جگہ جگہ سبیل کا اہتمام کیا گیا۔ جلوس کی قیادت SP انعام اللہ نے سر انجام دی۔ عابد حسین چودھری، صادق آباد۔